بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ عابد ایگریکلچر میں آپ دوستوں کو خوش آمدید۔ دوستوں، آپ کے ساتھ لاہور ٹریکٹر مارکیٹ کی تازہ ترین اپڈیٹس، اور آج مارکیٹ کے جو تازہ ترین ریٹس ہیں وہ آج آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ جو دوست ابھی بھی چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ روزانہ کی اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دی گئی بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ دوستوں کو ملتا رہے۔ دوستو، اگر لاہور ٹریکٹر مارکیٹ کی بات کی جائے تو اس وقت آپ کو تمام تر جو ماڈلز ہیں، 260 ہیں، 260 اسپیشل ایڈیشن ہے، 260 ڈیلکس ہے، 240 ہے، 385 ہے، اسی طرح 385 ڈیلکس ہے، 375 ہے، فور ویلز بھی ان کے ساتھ ہیں۔ یہ تمام تر جو ماڈلز ہیں وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ جب بھی آپ مارکیٹ کے اندر آئیں گے، نیٹ کیش دیں گے، نیٹ کیش دے کر آپ کو ساتھ ہی ٹریکٹر ملے گا اور آپ ساتھ ہی ٹریکٹر لے جائیں گے۔ دوسری بات یہ کہ کمپنی کی جانب سے بھی اس وقت جو بکنگ ہے وہ جاری ہے، لیکن اس وقت جو ریٹ کی سچویشن ہے اس کے اندر تبدیلی ہے۔ اگر ریٹس کے حوالے سے بات کریں تو ریٹ جو ہے وہ اس وقت کافی زیادہ ڈاؤن ہے، اور اگر بات کریں ریٹس کے حوالے سے تو 240 جو ہے وہ، اگر کمپنی کی قیمت کی بات کی جائے تو 21,90,000 روپیہ ہے، تو مارکیٹ سے آپ کو یہ تقریباً 20,000 روپیہ سستا ملے گا۔ اسی طرح اگر 260 ٹربو لینا چاہتے ہیں، 25,50,000 روپیہ کمپنی پرائس ہے، مارکیٹ سے آپ کو یہ تقریباً 20 سے 25,000 روپیہ ڈاؤن پیمنٹ کے اندر ملے گا۔ اگر آپ 260 اسپیشل ایڈیشن لینا چاہتے ہیں، 26,00,000 روپیہ ہے، وہ بھی آپ کو تقریباً 15 سے 20,000 روپیہ ڈاؤن میں ملے گا۔ اگر آپ 375 لینا چاہتے ہیں، 33,45,000 روپیہ کمپنی پرائس ہے، تو وہ ویسی مارکیٹ میں سیل نہیں ہو رہا۔ 385 لینا چاہتے ہیں، 34,65,000 روپیہ کمپنی پرائس ہے، وہ بھی مارکیٹ میں تقریباً 15,000 روپیہ کم قیمت کے اندر فروخت ہو رہا ہے۔ اگر آپ ڈیلکس لینا چاہتے ہیں 385، تو 37,60,000 روپیہ کمپنی پرائس ہے، یہ 10,000 روپیہ ڈاؤن پیمنٹ پہ فروخت ہو رہا ہے۔ کل ایک دوست نے کال کی تھی کہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور کوئی ٹیکس وغیرہ لگ رہے ہیں، تو مارکیٹ میں سنا ہے کہ ٹریکٹر سیل نہیں دے نہیں رہے۔ تو اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے دوستو، وہ تو اس طرح کہ مارکیٹ میں ٹریکٹر اتنا کھڑا ہوا ہے کہ کسٹمر ہے ہی نہیں۔ اور رہی بات ٹیکس لگنے کی یا نہ لگنے کی، فی الحال تو ٹیکس لگنے کی جو صورتحال ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ باقی اگر ٹیکس لگ بھی جاتا ہے تو ویسی مارکیٹ بہت زیادہ ڈاؤن ہے، بہت زیادہ۔ تو اگر لگ جاتا ہے تو پھر سمجھیں کہ مزید ڈاؤن ہو جائے گی، اور پہلے ہی ٹریکٹر فروخت نہیں ہو رہا تھا، اور اگر مزید مہنگا ہو گیا تو پھر مارکیٹ جو ہے وہ مزید ڈاؤن ہو جائے گی۔ باقی فی الحال جو مارکیٹ کی جو ہے وہ سستی ہے، اور جتنے بھی ماڈلز ہیں یہ 10, 15, 20,000 روپیہ جو ہے وہ اپنی اصل پرائس سے بھی سخت قیمت سے بھی جو نیچے ہیں وہ فروخت ہو رہے ہیں۔ تو اگر آپ لینا چاہتے ہیں، آپ کے لیے بہترین موقع ہے، مارکیٹ میں آپ کو تمام تر ماڈل ملیں گے، اور جیسے ہی آپ کیش دیں گے ساتھ ہی آپ کو ٹریکٹر مل جائے گا۔ ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، ایک نئی قیمت کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔